اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں سورہ بقرہ کے اندر روزوں کا تذکرہ کیا ہے روزوں کے تذکرے کے فوراً بعد رب تعالیٰ نے فرمایا وا سَأَلَكَ سا أَنِّي فَإِنِّي فنی کرے اس آیت سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے رمضان اور روزوں کا تذکرہ کیا اس آیت کے بعد بھی رمضان اور روزوں کا تذکرہ کیا جس سے پتہ یہ چلتا ہے رمضان روزے اور دعا اس کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے اللہ رب العزت فرماتے ہیں اللہ اکبر اے میرے پیغمبر میرے بندے جب آپ کے پاس آتے اللہ نے بندے نے کہا اللہ نے کہا میرے بندے یہ بڑا ایک پیار کا انداز ہوتا ہے ماں بچے کو میرا بیٹا کہتی ہے جب وہ میرا بیٹا کہہ کے سینے سے لگاتی ہے تو سارا کچھ معاف کر دیتی ہے تو اللہ تعالی فرماتے ہیں اے پیغمبر میرے بندوں کو عبادی میں ان کا رب ہوں یہ میرے بندے میرے بندوں کو کہہ دیں فاً قریب تمہارا رب دور نہیں ہے تمہارا رب بڑا قریب ہے کتنا کو قریب ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ شَاہ رب سے بھی زیادہ قریب ہے ہم اتنے اپنے قریب نہیں ہیں جتنا ہمارا رب ہمارے قریب ہے اور اگلی بات اس سے بھی اہم بات ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں اُجِيبُ دَعْوَتَ الدَّائِ اِذَا دَعَار جب بھی میرا بندہ مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں میں اس کی دعا قبول کرتا اللہ قرآن میں گارنٹی دے رہا ہے جب بھی ایک والا مجھے پکارتا ہے میں رب رحمان اس کی پکار سنتا آج شدان نے دل میں بات ڈال دی ہے دماغ میں بات ڈال دی ہے اللہ تیری سنتا نہیں ہے اللہ قرآن میں گارنٹی دے رہا ہے میں سنتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ و زباً رب جو ہے وہ زندہ ہے ہے کریم نبی علیہ اسلام نے فرمایا اللہ کو جب بھی پکارنے والا پکارتا ہے ہاتھ اٹھاتا ہے رب تعالیٰ اتنا باحیا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خالی ہاتھ واپس بھیجو مجھے شرم آتی ہے اللہ کو شرم آتی ہے بندہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے اور اللہ کہے تیری نہیں سننی اللہ یہ جملہ نہیں بولتا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے شرم آتی ہے میرا بندہ ہے نا جتنا بھی گناہ گار ہے جو بھی ہے میرا بندہ ہے میرے پاس آ گیا ہاتھ پلا ہے مجھے شرم آ رہی ہے مجھے شرم آ رہی ہے نہ صرف سنتا ہوں جب بھی مجبور آدمی آدمی بے بس آدمی اللہ کو پکارتا ہے اللہ تعالی فرماتے ہیں السوء پریشانی بھی دور کرتا ہوں نہ صرف سنتا ہوں پریشانی دور کرتا ہوں اور یہ گارنٹی ہے اللہ قرآن میں دے رہے ہیں اللہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے دل سے بات نکال دے اللہ یہ سنتا میں بڑا گار ہوں میں بڑا کار ہوں پتہ نہیں سنے گا اگر نہیں سنے گا. اللہ سنتا ہے آگے کیا فرمایا فلی استجیب بولی بلی مینو بھی اللہ نے دو باتیں بڑی اہم کہی ہیں اللہ نے فرمایا ہر پکارنے والے کی پکار کو سنو گا گارنٹی دے رہا ہوں ساتھ دو باتوں کو ملوتے خاطر ضرور رکھنا تمہاری دعائیں سنی جائیں گی پہلی بات فلی استجیب بولی مطلب تمہاری دعا اطاعت پر مبنی ہونی چاہیے اب ایسا تو نہ ہو کہ بندہ کہ اللہ میں چوری کرنے جا رہا ہوں برکت ڈال دیں اللہ کی مرضی اللہ قبول کرے اللہ کی مردی نہ کرے لیکن اگر دعا تیری اطاعت پر مبنی ہوگی تیری دعا اگر اطاعت پر مبنی ہوگی اللہ اس کو ضرور قبول کرے گا اللہ ضرور قبول کرے گا نبی علیہ سلاد وسلام نے فرمایا اللہ ہر بندے کی دعا قبول کرتا ہے بشرط یہ کہ نافرمانی کی دعا نہ ہو اطاعت پر مبنی دعا ہو خیر کے کاموں کی دعا ہو شر کے کاموں کی دعا نہ ہو فل یہ سجی اللہ تعالیٰ فرماتے خیر کے کاموں کی دعا مانگ تیری دعا قبول کروں گا ایک حدیث میں ہے نبی رحی و سلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ ہر بندے کی دعا قبول کرتا ہے بشرط یہ کہ گناہ کے نہ ہو بشرط یہ کہ قطع تعلقی کے نہ ہو اور نبی نے السلام اللہ تعالیٰ نے قبولیت کے تین مراحل رکھ دیے ہیں ایک بندہ دعا کرتا ہے فوراً قبول ہوتی ہے ایک بندہ دعا کرتا ہے اللہ قبول نہیں کرتا اللہ آخرت کے لیے رکھتا ہے یا بندہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ بندے کی کوئی نہ کوئی پریشانی دور کر دیتا ہے کوئی نہ کوئی مصیبت اللہ تعالیٰ ٹال دیتے تو پہلی شرط یہ ہے دوسری ہے مینو بھی یقین کے ساتھ مانگنی یقین کے ساتھ مانگنی ادعو ربکو ادعو اللہ وانتم موکنون بالعجابہ فرمایا نبی علیہ السلام نے جب بھی دعا مانگو یقین سے مانگو وہ کہتے ہیں یقین سے کیا نہیں ہوتا یقین تو ہر نام ممکن کو ممکن بنا دیتی ہے آج بڑی ٹیکنوزی ہوگی ہے ترقی دنیا نے بڑی کر لی ہے آپ سوچیں جس نے جہاز بنایا آیا اگر اسے یقین نہ ہوتا اب تک نہ بنتا وہ کہتے ہیں جس نے بلب بنایا اس نے ہزار تجربے کی اسے یقین تھا جب ہمیں ہماری دعا پہ خود یقین نہیں ہوگا تو قبول کیسے ہوگی ہمیں یقین نہیں ہوتا پتہ نہیں قبول اللہ کرے گا نہیں کرے گا پتہ نہیں کرے گا کہ نہیں کرے گا کہ کیوں نہیں کرے گا تم وہ کہنا یقین کے ساتھ دعا مانگو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تمہاری دعا قبول نہ ہو اللہ تمہاری دعا قبول کرتا ہے اللہ قبول کرتا ہے اسی طرح نبی علیہ السلام نے یقین کے حوالے سے فلما ایک بندہ دعا کرتا ہے دعا کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے وہ کہتا ہے اللہ تمہاری دعا قبول نہیں کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جل اللہ ہر اس بندے کی دعا قبول کرتا ہے جو جلد بازی نہیں کرتا اللہ کے سو جلد بازی کیا چیز ہوتی ہے فنا جلد بازی یہ ہے بندہ کہتا ہے یار میں تو مانگتا ہوں میری تو قبول نہیں ہوتی پانچ سال ہو گئے ہیں اولاد مانگتے ہوئے اللہ اللہ کو ہی نہیں کرتا ہار چھوڑ دیتا ہے یقین کا شکار ہو جاتا ہے ممکن تھا اللہ تعالیٰ لگے علیہ سلاد برے ہو گئے یقین تھا انہیں اللہ نے اولاد دینی ہے محراب میں تنہائی میں کھڑے ہو گئے کہا اللہ ہڈیاں کھوکھلی ہو گئی ہیں لیکن تیرے ہاں مایوسی نہیں ہے دعا مانگی اللہ نے قبول کر لی ہم دو چار سال دعا مانگے ہم چھوڑ دیتے ہیں ہم, ہم چھوڑ دیتے ہیں علماء کرام نے یہاں پہ ایک بات لکھی ہے اس حدیث کی تشریح میں بندے کی دعا جلدی قبول ہو جائے نا بندے کی دعا اگر جلدی قبول ہو جائے یہ قبولیت کا سب سے کم ترین درجہ ہے اس کی دعا جلدی قبول ہو گئی سب سے بڑا درجہ کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو آخرت کے لیے رکھ لے میدان لگا ہوگا بندے کا حساب و کتاب ہو رہا ہے نیکیاں آئی جا رہی ہیں بندہ یار ہے نیکیاں تو کی نہیں میں نے پتہ نہیں کہاں سے آ رہی ہے اسے بتلایا جائے گا تیری دعائیں ہیں دنیا میں دعائیں کرتا رہا التجائیں کرتا رہا اللہ نے اس کو آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیا صاحب اکرام فرمان نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر تو ہم اللہ تعالیٰ سے بہت ساری دعائیں نہ کریں فرمایا اللہ بہت سارا دے گا نے کہا ہم بہت ساری دعائیں نہ کریں کہا اللہ بہت ساری دیکھیاں دے گا اللہ بہت ساری دعائیں قبول کرے گا تو بندہ وہاں پہ نے حدیث کی تشریح میں لکھا ہے بندہ وہاں پہ آرزو کرے گا اے کاش میری دنیا میں کوئی بھی دعا قبول نہ ہوتی ساری اللہ تعال آخرت کے لیے رکھ لیتا آج مجھے دیکھیں ملتی تو یہ بات سمجھ لیں دعا بذات خود نیکی ہے دعا بذات خود عبادت ہے اور دعا ہو عبادت یہ نہیں ہے کہ آپ کو ضرورت ہے لوڑ پہ گئی تو اللہ سے مانگ لیا اگر لوڑ نہیں ہے تو نہیں مانگنا نہیں ایسی بات نہیں ہے دعا بتاتے خود عبادت ہے ایسا نہیں ہوتا کہ ظہر سے, سے لے کر صبح سے لے کر دوہوں تک گاہک کوئی نہیں آیا تو ہم کہیں یار گاہک آج کون نہیں آج ظہر کی نماز پڑھنے ایسا تو نہیں کرتے ہم تو زہر کی نماز پڑھتے ہیں گاہک آئے نہ آئے ظہر کی نماز فرد ہے تجھے ضرورت ہو نہ ہو دعا عبادت ہے اس کو عبادت سمجھ کے کرنا ہے دعا نیکی ہے اس کو نیکی سمجھ کر کرنا ہے تیری دعائیں قبول اللہ سے کھل کے مانگ ایک بھی دعا قبول نہ ہو پریشان نہ ہو ساری نیکیاں بن رہی ہیں مدار معاشر میں کہے گا اے کاش ایک قبول نہ ہوتی آج ساری نیکیاں مل جاتی مجھے تو دعا بذات خود ایک عبادت ہے نبی علیہ السلام کے کی ایک حدیث ہے آب علیہ السلام نے وَأَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ مَرَدْبَكُمْ نے ہم کہتے ہیں پتہ نہیں اللہ دے گا کہ نہیں دے گا نبی علیہ صلاح السلام نے اللہ سے یقین کے ساتھ مانگا کرو اتنا یقین ہو یقین کے لیے یہ حدیث سنائی کہ تمہارا اول سے لے کر آخر تک آدم علیہ السلام السلام سے لے کر قیامت تک زندے بھی سارا مردے بھی سارا سارے سار سب کو اکٹھا کر لو مثال دے کے بات ہے خشکی والے سمندر میں رہنے والے جزیروں میں رہنے والے پانیوں میں رہنے والے سب کو اکٹھا کر لو ورت بتم میا بسا کو اجتم ہو سارے جمع ہو جاؤ ہر بندہ اللہ سے مانگتا جائے اللہ ہر بندے کو دیتا جائے اللہ کے خزانوں میں رتی برابر کبھی نہیں ہوگا یہ یقین ہو ہمارا یہ مت سوچے یار میں تو اتنی بڑی چیز مانگ رہا ہوں پتہ نہیں اللہ دے گا کہ نہیں دے گا اللہ سباب کا محتاج نہیں ہے ہم کہتے ہیں میں تو مارا بنتا ہوں اللہ مجھے اتنا بڑا کیسے دے گا سبب کوئی نہیں ہے اللہ اسباب کا محتاج نہیں ہے جب اللہ دیتا ہے اسباب خود با خود پیدا فرما دیتا ہے ساتھ ایک حدیث اور نبی علیہ سلاۃ وسلام نے فرمایا ہے ملا اللہ اللہ کا ہاتھ دایا اللہ کے دونوں ہاتھ ہی دائیں اللہ کا ایک ہاتھ بھرا ہوا ہے فرمایا اللہ کا ایک ہاتھ جو بھرا ہوا ہے اللہ خرچ کرتا ہے کبھی اس میں سے کمی نہیں ہوتی اور فرمایا ما انفق مند خلق السماوات والارض آسمان نہیں بنا تھا زمین نہیں بنی تھی اللہ خرچ کر رہا ہے اللہ نے آسمان بنایا اللہ نے زمین بنائی اللہ نے کائنات بنائی لم یاز ما یدی ہی اللہ کے ہاتھ میں رتی برابر کمی نہیں آئی ہم یہ ایک مسجد بنا رہے ہیں اور ہم یہاں پہ اعلان کرتے ہیں کہ ہماری مسجد بیس لاکھ کی مقروض ہے ہمارے پیسے بوک ہیں ہم ایک مسجد بنائے ہماری جیبیں خالی ہیں اللہ فرماتے ہیں میں نے کائنات بنائی ہے ممدخلا کسماواتی نہ صرف بنائی ابھی تک چلا رہا ہوں ذرا تصور کریں نا ہم سے تو ایک گھرانہ نہیں چلتا ایک گھرانا چلانا ہمارے لیے مشکل ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں ساری کائنات کو چلا رہا ہوں اور میرے خزانوں میں رتی برابر کمی نہیں آئی رتی برابر کمی نہیں آئی یہ یقین ہو ہمارا جب یہ اس یقین کے ساتھ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے اللہ ہماری دعا جو ہے وہ قبول کرے گا اس لیے جب بھی اللہ کے سامنے دعا مانگنی ہے ایک تو یقین ہو کہ میری اللہ دعا ضرور قبول کرتا ہے اور دوسری بات یہ ہے اللہ تعالیٰ کو ربکم ادھر و خفیہ اس حدیث پہ اس آیت پہ ضرور عمل کرنا ہے آپ دعا مانگ رہے ہوں اللہ تعالیٰ سے گر گڑا کے مانگا کریں محدثین لکھتے ہیں بڑے بڑے کبار تابعین کے بارے میں محدثین کے بارے میں وہ اللہ سے ایسے مانگتے تھے کہ ایسا لگتا تھا جیسے انہوں نے اللہ کا عرش پکڑا ہوا ہے وہ بچہ ماں کا پلو پکڑ لیتا نا دس روپئے لے کر چھوڑنا ہے میں نے دس روپئے لے کر چھوڑتا ہے وہ, وہ وہ کہتے ہیں اللہ سے ایسے مانگو جیسے تم نے گویا اللہ کا عرش پکڑا ہوا ہے اللہ جانا نہیں یہاں سے آج آ گیا ہوں بس تذر خفیہ خفیہ کے الفاظ تنہائی میں ایک ہے سب کے سامنے دعا مانگتے ہیں اے ہے آپ اکیلے ہوں پورا رمضان کا مہینہ ہمارے پاس آفر ہے میں کہتا ہوں کم از کم پورے مہینے میں ایک گھڑی ایک لمحہ ایسا ضرور ہونا چاہیے تنہائی ہو اور گر گڑا کے مانگے نبی علیہ صاحب السلام مانگتے تھے صحابہ کے فرماتے ہیں آپ کے سینے سے رونے کی ایسی آوازیں آتی تھی جیسے وہ ہنڈیا پکتی ہے ہنڈیا کے پکنے کی جیسے آوازیں آتی تھی نا نبی علیہ صاحب السلام کے سینے سے ایسی آوازیں آتی تھی یار وہ ایک ٹائم تو ایسا ہونا چاہیے پورے مہینے میں اکیلے ہوں اور رب کے سامنے یہ ماتھا جو ہے نا پشانی اس کو زمین پہ رکھ دیں اے اللہ آج آ گیا ہوں آج ماتھا میں نے زمین پہ لگا دیا ناک میں نے زمین پہ لگا دیا اے اللہ آج لے کر جاؤں گا محدثین اتنی دیر تک دعا مانگتے تھے انہیں یقین ہو جاتا تھا میری دعا قبول ہوگی انہیں یقین ہو جاتا تھا تو اللہ اللہ کے سامنے فرضی نماز ہے نفری نماز ہے نماز کے علاوہ سجدہ کر لیں اگر کسی کو عربی نہیں آتی تو آپ سجدہ کر لیں اللہ کے سامنے اللہ سے مانگنا ہے کوئی کسی سے مانگنا ہے اے اللہ اردو میں پنجابی میں جو زبان آتی ہے اللہ سے مانگے کھل کے مانگے عباد ہی اللہ کہہ رہا میرے بندے آ مانگ تیرے ٹوٹے ٹوٹے الفاظ ہی اللہ کو بڑے پسند آئیں گے تیری آجز اللہ کو پسند آ لے گی مالک بن دینار رحمہ اللہ تعالی ایک بہت بڑے تابع ہیں بہت بڑے کبار تابعین میں سے ان کا شمار ہوتا ہے یعنی صحابہ کے بعد جو تابعی ان کو کہا جاتا ہے جن کو جنہوں نے صحابہ اکرام کو دیکھا ہوا ہے ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے کبھی کسی کی دعا قبول ہوتی ہوئی دیکھی ہے فوراً انہوں نے کہا واقعات تو بہت سارے ہیں لیکن ایک بندے کا واقعہ تجھے سناتا ہوں جس کی دعا فوراً میرے سامنے قبول ہو گئی کہا جی سنائے کہا بسرا کی مسجد تھی وہاں پہ بارش نہیں ہو رہی تھی بسرا میں زہور کے وقت میں مسجد میں گیا مسجد ساری بھری ہوئی ہے لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں اللہ بارش دے بارش دے بارش نہیں ہو رہی دعائیں مانگتے مانگتے اثر ہو گئی دعائیں مانگتے اثر کی نماز کے بعد پھر دعائیں مغرب ہو گئی مغرب کی نماز کے بعد پھر دعائیں اشاع ہو گئی اشاع تک لوگوں نے دعا مانگی بارش کوئی نہیں ہوئی کہتے لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے اب مالک بن دنار مسجد کے کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں کہتے میں نے دیکھا ایک بندہ آیا کالا رنگ ہے ناک اس کی بیٹھی ہوئی ہے شکل و صورت سے کوئی اچھا نہیں لگ رہا جس کو ہم اچھا نہیں سمجھتے اور حالت اس کی لگ رہی تھی جیسے کوئی غلام سلام ہو کہتے ہیں وہ آیا مسجد میں بیٹھا اللہ کے سامنے اس نے ہاتھ پھیلائے اس نے کہا اے انداز ہونا چاہیے بندے کا مانگنے کا اللہ سے مانگنا ہے اے اللہ تو بارش روکتا ہے اس لیے کہ بندے تیری نافرمانی کرتے ہیں یہ حدیث کا مسئلہ ہے اے اللہ تو نے بارش اس لیے روکی کہ بندے تیری نافرمانی کرتے ہیں اے اللہ بندے تیرے پاس آئے تو ہے نا تجھے مانگا تو ہے نا بندوں نے اے اللہ میں بھی آ گیا ہوں مالک بیندار کہتے ہیں جب اس بندے نے جملہ بولو نا اے اللہ بارش دے دے بارش ہونی شروع ہو گئی اب کہتے ہیں بارش ہو رہی ہے میں بیٹھا رہا اب اس کو نہیں پتا میں پیچھے بیٹھا ہوا ہوں کہتے بندہ اٹھ کے چلا گیا میں اس کے پیچھے پیچھے گیا تو مجھے بندہ گم ہو گیا لیکن مجھے میں نے اندازہ لگا لیا کہ کس گھر میں گیا ہے کہتے ہیں میں نے گھر دروازہ دستک دی گھر والوں سے پتا چلا بھی ایسا تو کوئی بندہ یہاں پہ نہیں رہتا کہنے لگے میں نے اندازہ لگایا کہ اس گھر میں آیا ہے وہ کہنے ادھر تو نہیں رہتا لیکن ہمارا ایک غلام ضرور ہے جو سامنے والی جھونپڑی میں رہتا ہے شاید اس کی تلاش ہے تمہیں کہتے ہیں میں سامنے والی جھونپڑی میں چلا گیا میں نے وہاں پہ دیکھا وہی وہ بندہ موجود تھا میں نے اسے پوچھا تیری نیکی کون سی ہے میں نے یہاں آنکھوں سے دیکھا تو نے دعا مانگی بارش فوراً آ اب یہ اگلے الفاظ مالک بن دینار کے ہیں وہ کہتے اس بندے نے مجھے جواب کوئی نہیں دیا وہ بندہ پھر سجدے میں کہہ دیا اس نے کہا اہلا تیرا اور میرا ایک راز تھا آج وہ راز دنیا والوں کو پتہ چل گیا اہلا اب میں زندہ نہیں رہنا چاہتا مالک بن دینار فرماتے ہیں میرے سامنے اس کی روح قبض ہو گئی اب وہ راز کیا تھا ربکم یہ والا راز تھا وہ تنہائی میں اللہ سے مانگتا تھا اللہ کو پکارتا تھا اس, کا اس کے رب کے ساتھ تعلق مضبوط تھا ہماری دعائیں چلاوی ہوتی ہیں بیٹھے سارے دعا کرو جی دعا ہو گئی نہ دل حاضر نہ دماغ حاضر نہ خود حاضر رسمی دعائیں اللہ قبول نہیں کرتا رسمی دعائیں اللہ قبول نہیں کرتا اپنے اپنے گربان میں جھانکے ہم عمر کے جس بھی حصے میں ہیں کب ہم نے اللہ کو صحیح معنوں میں پکارا ہے اپنا ماتھا زمین پہ رکھ کے اللہ کو پکارا ہے ہاتھ اٹھا کے اللہ کو پکارا ہے صحیح معنوں میں پکارا ہے اپنے لہجے میں پکارا ہے اپنی آواز میں پکارا ہے جو بھی ٹوٹا پھوٹا آپ کا لہجہ ہے آپ نے کہا اللہ میں آ گیا ہوں اگر کبھی ایسا کیا ہے تو آپ کو پتا ہوگا اللہ نے کبھی بھی آپ کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا ربا کو خفیہ اللہ خالی ہاتھ نہیں بھیجتا بندے کو اللہ بندوں کی دعائیں جو ہیں وہ قبول کرتا ہے ہمارے اندر یہ چیزیں پیدا نہیں ہوتی شاید ہمارے وہ سما کسد قرآن کہتا ہے نا سما کسدم علی دل سخت ہو گئے دل سخت ہو گئے حدیث کے الفاظ ہیں نبی علیہ صلاحت وسلام نے فرمایا کل قیامت کا دن ہوگا اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہر اس بندے کو جہنم سے نکال لو پوری زندگی پوری زندگی حدیث کے الفاظ ہیں پوری زندگی زندگی میں صرف ایک مرتبہ وہ اللہ سے ڈرا تھا ایک مرتبہ ڈرا تھا ہاتھ پھیلا کے اللہ سے اس نے مانگا تھا اس کو جہنم سے نکال اور اگر تیرے اس ڈر میں یہ تو ہے ڈرا تھا لیکن اگر تیرے اس ڈرنے کی وجہ سے تو اللہ کے پاس آیا ہاتھ ملا مانگ رہا ہے مانگتے مانگتے آنکھوں سے آنسو نکل آئے تو پھر اگلی حدیث سنیں ایک آنسو کا تیرا قطرہ جو اللہ کے ڈر کی وجہ سے نکلتا ہے نبی علیہ سلاۃ والسلام نے فرمایا جو آنکھ اللہ کے ڈر سے رو دے اللہ اس آنکھ کو جہنم میں جانے نہیں دے گا تیرے رونے کی اللہ اتنی قدر کرتا ہے اور آج تو اپنے رب سے دور ہے آج اپنے رب سے دور ہے اگر ہم یہ چاہتے ہیں رمضان کا مہینہ ہے رمضان کا دعا کے ساتھ بڑا تعلق ہے ہمارا ہمارے رب کے ساتھ تعلق مضبوط ہو جائے ہماری دعاؤں میں تاثیر پیدا ہو جائے اس کے لیے ایک نبوی نسخہ بھی بتلا دیتا ہوں نبی علیہ صلاح و نے فرمایا جو بندہ یہ چاہتا ہے میں دعا کروں میری دعا قبول ہو جائے فرمایا وہ وہ چیز جو اپنے لیے مانگ رہا ہے اپنے مسلمان بھائی کے لیے مانگنا شروع کر دیں۔ اپنے دوست کے لیے مانگنا شروع کر دیں۔ تو کیا ہوگا صحیح مسلم کی حدیث ہے ابو دردا رضی اللہ تعالی راوی حدیث ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دعوت المرء المسلم لأخيه بظهر الغیب مستجابۃن اگر مسلمان بندہ اپنے بھائی کی عدم موجودگی میں اس کے لیے دعائیں خیر کرتا ہے نبی علیہ السلام والسلام فرما رہے ہیں میں گارنٹی دیتا ہوں اس کی دعا قبول ہو جائے گی نہ صرف قبول ہوگی آسمان سے ایک فرشتہ بھیجتا ہے, کے کے ہے آپ اپنے بھائی کے لیے دعا مانگ رہے ہیں اللہ نے آسمان سے ایک فرشتہ بھیجا ڈیوٹی لگا کے بھیجا اللہ تعالیٰ نے جاؤ اس کے سر کے پاس کھڑے ہو جاؤ فرشتہ آسمان سے آتا ہے سر کے پاس کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے آمین والا کبھی اے اللہ یہ دعا قبول کر لے اور اس کو بھی یہ دعا عطا کر دے اس کو بھی یہ چیز ادا کر دے اس حدیث کے رابعہ ابو دردا ہیں اور ان کی زوجہ امی دردہ ہے امی دردہ فرماتی ہیں ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ تین سو سے زائد دوست تھے سید علامین کے اندر لکھا ہے تین سو سے زائد دوست تھے جن کا نام لے کر وہ دعا کرتے تھے جب ان سے کسی نے پوچھا آپ اتنی لمبی دعا کیسے کرتے ہیں تو آگے سے جواب دیا کس کو یہ پسند نہیں ہے کہ فرشتے اس کے لیے دعا کریں میں جس دوست کا نام لے دعا کرتا ہوں فرشتہ میرے لیے دعا کرتا ہے میں تو فرشتوں سے دعائیں لے رہا ہوں میں تو فرشتوں سے دعائیں لے رہا ہوں تو یہ فلسفہ ہم اصل میں بھول چکے ہیں ہماری دعا کے اندر اللہ تعالیٰ نے طاقت کتنی رکھی ہے قوت کتنی ہے ہم اس بات کو ہی بھول گئے عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ تعالی تعالیٰ تعبین میں سے ہیں ان کے زمانے کا ایک واقعہ ہے کہتے ہیں بغداد کی ایک مسجد تھی جس کے اندر تقریباً چالیس لوگ پڑھ رہے تھے چالیس طالب علم میں دعا کی طاقت بتلاتا ہوں کتنی ہوتی ہے اب یہ بھی کبار محدثین میں سے ہے اور سکارا بھی ہیں شکر ابھی وہ ہوتا ہے جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا ہو یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں اب چالیس بندے طالب علم پڑھ رہے اب بھوک لگ گئی کھانے کو کچھ نہیں استاد نے کہا بھوک کی وجہ سے تو بندہ مانگ کے بھی کھا سکتا ہے اب مجبوراً ایک طالب علم کو بھیجا جاؤ جا کر کچھ لے کر آؤ اب وہ اصل میں دین کے طالب علم تھے مانگتے نہیں تھے اب دل میں خیال آیا مانگنا تو کسی سے ہے نہیں مانگنا نہیں ہے ایک حکیم ملا اس کے پاس چلے گئے اور حکیم بھی عیسائی نکلا آگے سے اسے جا کر کہتے میری ذرا نبض دیکھنا میں بیمار ہوں اب حکیم نے نبض پکڑی اسے ساری سمجھ آ گئی کسی بیماری تو بھوک کی ہے وہ اندر کیا کھانا لے آیا کہا تیری بیماری اس کھانے کے اندر ہے کھانا کھا لے اس نے کہا حکیم صاحب میں اکیلا بیمار نہیں ہوں میرے ساتھ چالیس لوگ اور بیمار ہیں وہ عیسائی تھا اس نے چالیس لوگوں کا کھانا دے دیا اب وہ کہتے ہیں کہ میں غور کرنا میں نے نوٹ کرنا میں نے یہ چالیس بندوں کا کھانا لے کر گیا کرتا کیا ہے وہ گیا اس نے جا کر استاد جی کو سارا واقعہ سنا دیا کہ کھانا کسی مسلمان سے لے کر نہیں آیا عیسائی سے لے کر آیا ہوں اور اسے میں نے یہ نہیں کہا کھانا دے دے وہ حکیم تھا میں نے نبس دکھائی اور وہ سمجھ گیا اور اس نے چالیس بندوں کا کھانا دے دیا اب استاد کہتا ہے ابھی کھانا نہیں کھانا عیسائی کے پاس سے کھانا ہے ابھی کھانا نہیں کھانا کب کھانا ہے جی پہلے ہم اس عیسائی کے لیے دعا کرتے ہیں اب چالیس بندوں نے ہاتھ اٹھایا اے اللہ جس نے ہمارا خیال رکھا ہے اللہ وہ بندہ جہنم میں نہیں جانا چاہیے اب عیسائی دیکھ رہا ہے اور رو رہا ہے دعا کرنے والوں کے ہاتھ نیچے ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے اسے اسلام کی توفیق دے دی ہم سمجھتے نہیں ہیں ہمارے پاس دعا کتنا بڑا ہتھیار ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہمارے پاس کتنا پڑا تھا ہم صبح سے لے کر شام تک گالیاں پہ گالیاں بچوں کو بدوائیں دیتے اپنے بچوں کو بدوائیں دیتے یار تیرے بچے نے اگر شرارت کی ہے دعا دے دے تجھے پتہ نہیں تیری دعا کے اندر طاقت کتنی ہے بچہ بچپن سے لے کر بدوائیں سے ملتی ہیں پھر جب وہ بڑا ہو کے خراب ہو جائے نا پھر کہتے ہیں اس کا ہی ایسے ہے اور تیری بد کا اثر ہے ہم شاید اپنے بچوں کے ساتھ مخلص نہیں ہے جو ان کو بدوائیں دیتے ہیں تو دعا کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی طاقت رکھی ہوئی ہے رمضان کا مہینہ ہے رمضان کا دعا کے ساتھ بڑا تعلق ہے تقریباً آدھا رمضان گزرنے والا ہے آدھا رمضان باقی ہے اگر تو آپ نے تنہائی میں اپنے رب کو منا لیا تو بہت اچھی بات ہے لیکن ابھی نہیں تو موقع ہمارے پاس موجود ہے تنہائی کا موقع ہو آپ ادعو ربکم تضرعا و خفیہ اکیلے ہو جائیں اور اللہ کے سامنے ایک مرتبہ رمضان میں کم از کم ایک مرتبہ گڑ گڑا کے ضرور مانگنا ہے اے اللہ اللہ ہوں بس ہوں. اور اللہ سے اتنی دیر ضرور مانگنا ہے کہ یقین ہو جائے بندے کے دل کو یقین ہو جاتا ہے کہ آج میری دعا جو ہے وہ قبول ہو گئی ہے صحابہ کرام نے کہا تھا اللہ کے سن ہمیں رونا نہیں آتا نبی علیہ السلام نے کہا رونے جیسا منہ بنا لیا کرو تو رونے جیسا منہ بنا کے اللہ کو منائیں اللہ ہماری دعائیں سنتا ہے اللہ ہمارا رب ہے وہ رحمان ہے وہ خوش ہوتا ہے کہ بندے اس کے پاس آئیں اور اس کے سامنے دعا کریں تو میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اللہ رب العزت سے خلوص نیت کے ساتھ مانگنے کی توفیق عطا فرمائے و آخر دعواً الحمد للہ رب ال